ایجوکیشن کو ہمیشہ ہی مہتو دیا جاتا ہے ہمیشہ ہی. تو کافی سارے بچے جو انٹر سیکنڈ ایئر بہت اچھے رینک سے لے کر آئے ہیں, جیسے میرے بازو آزو بھی کھڑے پہ ہے, 943 رینک لے کر آئے, 973 رینک بھی لے کے آئے. بچے بہت اچھی طرح سے پڑھ رہے. تو ان کو انکریج کرنے کے لیے ایکچولی میرا جو ان لاز ہے, میرے دادی ساس, میرے دادا سسر اور میرے سسر اور میری ساس اور میری ننن, کافی لوگ یہیں سے ٹیچرنگ کرے سو ہے, وہ یہیں سے ریٹائر ہوئے سو ہے ٹیچرنگ کر کے, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھتے. تو اس لیے میرے کو بھی تھا کہ بچے اتنی اچھی محنت کر کے پڑھ رہے, گاؤں میں اتنی اچھی طرح سے بچے پڑھ رہے, تو میرا بھی دل بہت خوش ہو گیا. میں دیکھی بچوں کو اتنے اچھے رینکس آ رہے, تو ایم ایل اے صاحب اور میں دونوں مل کے اور ہمارے سسرال والے سب مل کے ڈیسائڈ کرے کہ ایجوکیشن کو ویسے بھی وہ لوگ بہت زیادہ امپورٹنٹ دیتے اور ہم دینا بھی چاہیے, اور یہ بچے جب اتنا اچھا کر رہے تو ان کو انکریج کرے, تو یہ بچے اور آگے اچھا پڑھیں گے. یہی امید سے میں ان کو ایک چھوٹا سا پیار سے تحفہ لے کر آئی ہوں ایم ایل اے صاحب کا, وہ تحفہ ان کو لے کر آ کے دی ہوں. اللہ کرے ان کو اور کامیابی ملے اور بہت بڑے انسان بنے, اچھا پڑھ لکھ کے اچھے انسان بنے, پہلے اچھے انسان بنے, اس کے بعد جو بھی ان کو درجہ دیا جاتا ہے جیسا بھی یہ لوگ پڑھیں گے اتنی ہی اچھی یہ لوگوں کو کامیابی ملیں گی. اللہ ان کو بہت ساری کامیابی دے.